बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट बहुत ज़्यादा दबाव महसूस कर रही है और ये दबाव बढ़ता चला जा रहा है जैसे ही अमेरिका में हुकूमत तब्दील हो रही है। जो बाइडन इंतज़ामिया के जाने से इनके ऊपर एक जो हाथ था वो हाथ ख़त्म होने जा रहा है और ट्रंप क्या अपना हाथ इनके सर पे रखेगा, ये एक बड़ा सवाल है। दिन कम होते चले जा रहे हैं, यानी 20 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप हलफ उठाएगा और डोनाल्ड ट्रंप के साथियों में से एक करीबी साथी रिचर्ड ग्रेनल ने लगातार ट्वीट्स करके अपनी आने वाली इंतज़ामिया का मूड बता दिया है। अब मामला ये है कि अगर ये ग्रेनल अपने तौर पे कर रहा होता या रिचर्ड ग्रेनल के दिमाग में ये अपनी इख्तरा होती तो 2 4 5 6 ट्वीट्स के बाद वो रुक जाता, लेकिन लगातार जिस तरीके से उसने इस केस को उठाया, इसका मतलब है कि ये डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी है या उसकी पार्टी की पॉलिसी है कि उन्होंने इमरान खान के बारे में या पाकिस्तान के बारे में जो बाइडन इंतज़ामिया का मौक़िफ़ है उसको तब्दील करना है। अब दो सवालात उठते हैं कि क्या ये रजीम जो पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद है, इमरान खान साहब के बारे में देखें पूरी दुनिया इस बात पे कायल है। अक़वाम मुत्तहिदा कह चुका है, जितने लॉयर्स हैं वो ये कहते हैं, इवन आप किसी से भी बात करें ऑफ द रिकॉर्ड इमरान खान के बदतरीन मुखालिफिन भी कहते हैं कि उसको गलत जेल में रखा हुआ है। और इमरान खान को जेल में रखने के लिए कोई 1-2 मुकदमात से तो काम चला नहीं, तो लगभग 200 के करीब मुकदमात बनाने पड़ गए, क्योंकि इमरान खान की पसली बहुत मोटी है। इससे पहले जो सियासतदान है वो एक आधे मुकदमे में काबू आ जाते थे, यहाँ इमरान खान साहब को काबू करना मुश्किल है, तो मामला चला गया 200 के करीब मुकदमात तक। अब मामला यह है कि डोनाल्ड ट्रंप के आने से पहले छोड़ेंगे या डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद छोड़ेंगे। देखें, एक तो मैं हमेशा से ये कहता हूं कि कोई पाकिस्तान के अंदर या किसी भी मुल्क के अंदर किसी दूसरे मुल्क की मुदाखलत नहीं होनी चाहिए उसके अंदरूनी मामलात में, लेकिन साथ ही साथ जो इंसानी हकूक के मामलात हैं, जबरी गुमशुदगियों के मामलात हैं, जहां इंसानी सानहात हो जाते हैं, वहां पे बिल्कुल पूरी दुनिया को राइट है कि वो दूसरे लोगों के लिए आवाज़ उठाए। जैसा कि हम गजा में फ़लस्तीनियों के लिए, कश्मीर में कश्मीरियों के लिए और दीगर बहुत सारी मिडल ईस्ट में मुख्तलिफ ममालिक में जहाँ जुल्म होता है, चाहे वो अमेरिका हो चाहे यूरोप हो, हम हर जगह पे आवाज़ उठाते हैं। मिसाल के तौर पर जब फ्रांस ने पाबंदी लगा दी और हिजाब के ऊपर एक मुतनाज़ किस्म के कानून बनाना शुरू कर दिए तो पूरी दुनिया ने आवाज़ उठाई, हमने भी आवाज़ उठाई। तो फ्रांस ये कह सकता था ये मेरा इंटरनल मामला है। तो इंसानी हकूक का मामला जो होता है वो कभी भी इंटरनल मामला नहीं होता। अब मामला ये है कि पाकिस्तान दबाव में क्यों आएगा या दबाव में क्यों आ रहा है, इसको जरा आप समझे। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि क्या फ़र्क पड़ेगा, ठीक है पाकिस्तान की मईशत थोड़ी बेहतर हो गई है, लोग ये कह रहे हैं। वो कैसे बेहतर हो गई मैं आपको भी बता देता हूँ। एक खबर भी मीडिया में चलाई गई और पाकिस्तान की मीडिया में खबर रिपोर्ट की गई, जनाब इमरान खान साहब ने कहा है कि पाकिस्तान की मईशत ठीक होगी, ये रिपोर्ट किया गया। लेकिन दूसरी जानिब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उन्होंने इसका डिनाइल जारी कर दिया है। यानी जो सेक्रेटरी इत्तलात हैं शेख वकास अकरम साहब, उन्होंने कहा जी कि इमरान खान से मनसूब मईशत से मुताल्लिक गलत बयान चलाया गया कि इमरान खान ने बयान दिया है कि ये इस हुकूमत ने पूरी मईशत बंद कर दी है। इमरान खान ने कहा है कि ये मसनूई इक़दामात हैं और मईशत तबाही के करीब आ गई है, ये कोई इस्तेहकाम नहीं है, ना ही मईशत मुस्तहकम हुई है। देखें, दिवालिया होने का पाकिस्तान के ऊपर एक बहुत बड़ा खतरा था। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा बार बार कह चुके हैं कि पाकिस्तान दिवालिया हो गया। अब दिवालिया से बचने के लिए हमें बैरून मुल्क से पैसा चाहिए था। हमने IMF के साथ तारीख की बदतरीन डील की, जिसके नतीजे में हमने महंगाई के बम पाकिस्तानी अवाम के ऊपर गिराए हैं। अगर आज पाकिस्तान दिवालिया नहीं हुआ तो उसके लिए मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी को आप नहीं कह सकते कि इन्होंने बड़ा अच्छा काम किया या इन्होंने कोई अच्छी पॉलिसीज चलाई। हुआ यह है कि इन्होंने आलमी इदारों के कहने के ऊपर, आलमी मालियाती इदारों के कहने के ऊपर या उन्हें राजी करने के लिए महंगाई की सूरत में अपनी मईशत का सारा बोझ अवाम पे मुंतकिल कर दिया है। यानी जो पाकिस्तानी है उनके ऊपर मईशत का इतना ज्यादा बोझ डाला है कि महंगाई कई गुना बढ़ गई है। और ये आदादोशुमार को मेरे जाती नहीं है, ये पाकिस्तान की हुकूमत के इदारे हैं जिनके आदादोशुमार ये बताते हैं। सिर्फ गैस की कीमत में 850% तक इजाफा हुआ है। बिजली की कीमत के अंदर जो इजाफा है वो कई गुना है। हर चीज पाकिस्तान के अंदर महंगी हो गई है। पेट्रोल को 100 रुपए लीटर से ज्यादा इन्होंने पेट्रोल बढ़ा दिया है। तो जितनी महंगाई इस रिजीम ने की है उसकी वजह से अगर आलमी इदारों ने इनको पैसा दिया है तो आज ये बचे हुए हैं। इसको आप माशी इस्तेहकाम नहीं कह सकते।
آپ نے دیوالیہ ہونے سے بچنے کے لیے عام آدمی کو دیوالیہ کر دیا پاکستان میں. ہر آدمی جو ہے اس نے اس کی قیمت چکائی ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے سے پہلے اگر چھوڑتے ہیں تو اس کے الگ اثرات ہوں گے. سب کہیں گے ڈر گئے، بزدل ہیں. اور اگر ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد چھوڑتے ہیں تو اس میں ان کے پاس بارگیننگ کی پوزیشن ہوگی. لیکن کیا یہ امریکہ سے بارگین کر سکتے ہیں؟ مجھے نہیں لگتا کہ امریکی حکومت ڈائریکٹلی یہ مطالبہ کرے گی کہ عمران خان کو چھوڑ دو. ڈونلڈ ٹرمپ کا ویسے پتا کوئی نہیں، ہو سکتا ہے وہ کر بھی دے. لیکن اگر وہ یہ نہیں کریں گے تو وہ کیا کریں گے؟ لیکن پاکستان کو جب بھی آئی ایم ایف سے ایک قسط چاہیے ہوتی ہے نا پیسوں کی، جو ابھی ان کو چاہیے ہوگی کچھ عرصے کے بعد، جب بھی پاکستان کو آئی ایم ایف سے پیسہ چاہیے ہوتا ہے اپنا ملک چلانے کے لیے، یا عالمی اداروں سے پیسہ چاہیے ہوتا ہے اپنا ملک چلانے کے لیے، تو پاکستان کی جو ٹاپ کی لیڈرشپ ہے، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے یا حکومت ہے، وہ امریکہ کا دورہ کرتے ہیں. اور وہ امریکہ جاتے ہیں، وہاں جا کر وہ ماحول بناتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، یقین دہانیاں کرواتے ہیں اور انہیں منت ترلا کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے ان کو ایک نئی قسط مل جاتی ہے. اب اگلی قسط کے لیے ان کو دوبارہ جانا پڑے گا، یا آئی ایم ایف کے ساتھ ان کے معاملات خراب ہوتے ہیں کیونکہ یہ تو خسارے میں جا رہے ہیں، یہ ریونیو کلیکٹ کر نہیں پا رہے، یعنی جو ٹیکس جمع کرنا ہے وہ ہو نہیں رہا، اہداف پورے نہیں ہو رہے. آئی ایم ایف ناراض ہو رہا ہے. آئی ایم ایف اپنی شرائط بدلے گا. آئی ایم ایف اگر اپنی شرائط بدلتا ہے تو پاکستان کو اس سے بچنے کے لیے امریکہ کی مدد چاہیے ہوگی. یہ پھر بھاگیں گے امریکہ میں، تو تب یہ امریکہ کے سامنے رکھیں گے کیا؟ ایک آدھ دفعہ وہ ان کو اور بیل آؤٹ کر دے گا، ان کو عمران خان کو چھوڑنا پڑ جائے گا، یا جو زیادتی یہ عمران خان کے ساتھ کر رہے ہیں انہیں بند کرنی پڑ جائے گی. لیکن جب یہ دوبارہ جائیں گے تو پھر ان کو فری اینڈ فیئر الیکشن بھی کروانا پڑ جائے گا. اب پورا نظام جو ہے وہ عمران خان صاحب سے کچھ مانگ رہا ہے. دیکھیں، جو ڈھیل یا ڈیل عمران خان صاحب سے یہ پورا سسٹم مانگ رہا ہے، عمران خان صاحب وہ نہیں دے رہے. کیونکہ عمران خان صاحب کو آئیڈیا ہے کہ مقبولیت کی جس بلندی پہ اس وقت وہ پہنچے ہوئے ہیں، یہ ان کے ایک موقف کی وجہ سے ہے. عمران خان صاحب جو ڈٹ کر کھڑے ہیں اس کی وجہ سے ان کی مقبولیت میں اضافہ ہوا ہے. اگر انہوں نے اپنی پوزیشن سے کمپرومائز کر لیا یا اپنی پوزیشن سے پیچھے ہٹ گئے تو پھر ان میں اور نواز شریف میں لوگ مماثلت ڈھونڈنا شروع کر دیں گے کہ نواز شریف نے بھی یہی کیا تھا تو عمران خان نے بھی یہی کیا ہے. بلکہ پیپلز پارٹی والے یہ کہیں گے جناب زرداری صاحب تو بہت لمبا عرصہ جیل میں رہے. حالانکہ زرداری صاحب نے ویسی جیل ایک دن بھی نہیں کاٹی، یا وہ مشکلات انہوں نے نہیں دیکھی جو عمران خان صاحب کو دیکھنی پڑی. ہاں، نواز شریف نے زرداری صاحب کے ساتھ ایک دو دفعہ زیادتی کروائی، لیکن میکسیمم ٹائم زرداری صاحب نے جیل کے اندر برا نہیں گزارا. تو اب عمران خان صاحب سے جو فیس سیونگ مانگی گئی وہ یہ مانگی گئی کہ جناب آپ چلے جائیں بنی گالہ میں، ہم آپ کو کچھ عرصے کے اندر رہا کر دیتے ہیں، آپ بنی گالہ کے اندر رہیں اور ہماری حکومت کو کچھ عرصہ چلنے دیں. ہم نے یہ حکومت بنا تو دی ہے، ٹھیک ہے، ہو گیا. غلطیاں جناب آپ سے بھی ہوئی ہیں، غلطیاں ہم سے بھی ہوئی ہیں، تو اس لڑائی کو اگر ختم کرنا ہے تو اس نوٹ پہ ختم کر دیتے ہیں کہ آپ چلے جائیں بنی گالہ میں، بنی گالہ میں جا کر آپ بیٹھ جائیں اور پھر آپ حکومت کو نہ گرائیں اور حکومت کو آپ چلنے دیں. اس میں مختلف ٹائم پیریڈ جو ہے وہ ڈسکس ہوتے رہے. کبھی یہ 2 سال تھا ٹائم، کبھی 6 مہینے کا ٹائم تھا. لیکن عمران خان صاحب نے ماننے سے انکار کر دیا. عمران خان صاحب کی اپنی پارٹی کے لوگوں نے ان کی منتیں کی اور انہیں کہا کہ خان صاحب آپ جیل سے اپنے گھر شفٹ ہو جائیں. لیکن عمران خان صاحب یہ جانتے ہیں کہ اس کے بعد بیانیہ کیا بنے گا، اور وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ عوام میں ان کی مقبولیت کو دھچکا لگے گا. لہذا انہوں نے ایسی کسی بھی ڈیل کو کرنے سے انکار کر دیا، بلکہ انہوں نے اس حکومت کو اور اسٹیبلشمنٹ کو کسی بھی قسم کی فیس سیونگ دینے سے انکار کر دیا ہے. اب ان کے پاس رستہ کیا ہے؟ یا تو یہ عمران خان کو اندر رکھ کر امریکہ سے اور مغربی ممالک سے پوری جنگ کر لیں، کیونکہ ملیحہ لودھی صاحبہ نے بھی اسٹیٹمنٹ دے دیا ہے کہ جی ایس پی پلس کا آپ کا سٹیٹس خطرے میں ہے، کیونکہ یورپی یونین کا اسٹیٹمنٹ آ گیا ہے. فوجی عدالتوں کے جو فیصلے ہیں انہوں نے امپیکٹ ڈالا ہے. پھر جو 26 نومبر کو قتل عام ہوا اس کا اپنا ایک امپیکٹ ہے، اور اس کے بارے میں ابھی بھی متضاد اطلاعات ہیں کہ وہاں پہ جو لاشیں ابھی تک ریکور ہوئی ہیں ان سے زیادہ لوگ مارے گئے. یعنی 13 لوگ تو پاکستان تحریک انصاف نے دفنائے ہیں اور ان کی لاشیں منظر عام پہ آئی ہیں. لیکن وہاں سے جو لوگ لاپتہ ہوئے ہیں وہ کہاں ہیں، وہ زندہ ہیں یا نہیں ہیں، یا ان کی ڈیڈ باڈیز غائب کی گئی ہیں، اس حوالے سے بہت زیادہ خبریں پاکستان میں گردش کرتی رہتی ہیں. ناظرین، امریکی دباؤ کا اندازہ آپ یہاں سے کر لیں کہ اب امریکنز کسی اور انداز میں سوچ رہے ہیں جو آنے والا رجیم ہے. اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ امریکنز پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو کنٹرول کر لیتے تھے، پورا پاکستان کنٹرول ہو جاتا تھا. پھر امریکنز پاکستانی حکومت کے ساتھ ڈیل کر لیتے تھے، پاکستان کنٹرول ہو جاتا تھا. تو وہ چند لوگوں سے رابطے میں رہتے تھے.
لیکن امریکن نے پچھلے 70 سال میں پہلی مرتبہ اپنا فارمولا بدلا ہے اور انہوں نے ڈائریکٹ عوام کے ساتھ ڈیل کرنا شروع کیا ہے، اور سوشل میڈیا نے اس میں بڑا امپورٹنٹ کردار ادا کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے اور باہر سے جو لوگ پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا پہ تنقید کر رہے تھے، اب ان سب لوگوں کے پاس سوشل میڈیا کا کوئی جواب نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں یہ پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا ہے جس نے عالمی سطح پہ عمران خان صاحب کا مقدمہ لڑا، جس نے عالمی سطح پہ پاکستان کا مقدمہ لڑا اور پوری دنیا کو قائل کیا کہ ظلم، زیادتی اور جبر حد سے بڑھ چکا ہے، لہذا اس کے خلاف آواز اٹھائی جائے۔ امریکہ کی جو آنے والی ایڈمنسٹریشن ہے وہ پاکستان کی عوام کے ساتھ بات چیت کرنے میں بلیو رکھتے ہیں، اور انہیں آئیڈیا ہو گیا ہے کہ پاکستان کے عوام چاہتے کیا ہیں، لہذا انہوں نے اپنی پالیسی کو جناب تبدیل کیا ہے۔ اور اب جن لوگوں کی دہاڑیاں لگی ہوئی تھیں نا، جیسے کہ شیری رحمان صاحب نے سٹیٹمنٹ دیا امریکہ کے خلاف، وہ ان کا کھاتہ کھلا تو پتا چلا جی کہ وہ پیپلز پارٹی کی شیری رحمان ہے، ان کا کھاتہ کھلا تو پتا چلا کہ جی وہ بھی لاکھوں ڈالرز امریکی امداد میں سے ہڑپ کر گئی اپنی NGO کے ذریعے سے۔ اس کے بعد جناب طلال چودھری صاحب کی ٹویٹ کروائی گئی، طلال چودھری صاحب نے انگریزی میں ٹویٹ کیا اور انگریزی دوبارہ غلط لکھ دی، یعنی آپ اندازہ کریں کہ اب یہ لیول ہے یہاں پہ سینیٹر کا کہ وہ ٹویٹ کر رہا ہے اور وہ جسٹس کو انجسٹس لکھ رہا ہے، اور وہ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ آپ ناانصافی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ اب اگر رچرڈ نے آگے سے لکھ دیا کہ جی میں ناانصافی کے ساتھ نہیں کھڑے ہو سکتا تو پھر کیا بنے گا؟ تو طلال چودھری کا بھی غلط ٹویٹ ہو گیا۔ پھر جاوید لطیف صاحب نے ایک ٹویٹ کیا اور عمران خان کی شکایت لگائی کہ جناب مجھے گرفتار کیا گیا ہے اور مجھے جیل میں رکھا گیا ہے عمران خان صاحب کے دور میں۔ تو جاوید لطیف صاحب کے اوپر تو ایک مقدمہ ہوا ہے، عمران خان صاحب کے اوپر 180 سے زیادہ مقدمے ہوئے ہیں، اور جاوید لطیف صاحب اپنے منہ سے ہمیشہ اپنے اوپر گزرنے والے تمام چیزوں کے لیے ذمہ دار سیاستدانوں کو نہیں بلکہ وہ جرنیلوں کو قرار دیتے رہے کہ ملٹری جرنلز کی وجہ سے یا اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے جاوید لطیف صاحب جیل گئے تھے۔ لیکن اب وہ وہی الزام رچرڈ کو مخاطب کرتے ہوئے شکایت لگا رہے ہیں کہ جی عمران خان نے مجھے جیل میں ڈالا تھا۔ تو ایسے بہت سارے لوگ لانچ ہوئے ہیں، یعنی عابد شیرلی کو لانچ کیا گیا دوبارہ سے، خواجہ سعد رفیق کو لانچ کیا گیا، خواجہ آصف کو لانچ کیا گیا۔ یہ لوگ چلے ہوئے کارتوس بن چکے ہیں، عوام میں ان کی وقت ختم ہو چکی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ عوام میں ان کی واپسی ہو جائے لیکن وہ جمہوری طریقے سے ہوگی نا۔ اب جب تک بوٹ پالش ہاتھ میں ہے یا جب تک اسٹیبلشمنٹ کے کاندھے کے اوپر یہ ہاتھ رکھ کے چلتے رہیں گے نابینا لوگوں کی طرح، تو تب تک تو ان کی مقبولیت واپس نہیں آئے گی، کیونکہ پاکستان کے عوام اور کچھ طے کریں یا نہ کریں، ایک بات تو وہ طے کر چکے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف انہوں نے اب رہنا ہے، یا وہ یہ سمجھ چکے ہیں کہ پاکستان کے مسائل کے اندر ایک بڑا مسئلہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی پاکستانی سیاست میں مداخلت بھی ہے۔ اب نون لیگ ایک نیا بیانیہ بھی بنا رہی ہے۔ اس بیانیے کے مطابق رچرڈ گرینل جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم کا ایک غیر اہم آدمی ہے۔ اب یہ بیان جو ہے وہ خواجہ آصف صاحب جیسے لوگ دے رہے ہیں، تو خواجہ آصف کی اپنی اہمیت کیا ہے اس کے بارے میں کبھی انہوں نے سوچا ہے؟ شاہد اسلم صاحب ہیں سینئر جرنلسٹ، انہوں نے ایک سوال اٹھایا اور اس کا جواب ابھی تک نہیں آیا کہ خواجہ آصف اپنا حلف اٹھانے کے بعد سے لے کر اب تک اپنی وزارت دفاع میں دوسری مرتبہ کب گئے ہیں، یا اپنی وزارت دفاع کے بارے میں انہیں کوئی تھوڑا سا بھی نالج ہے، یا کوئی فیصلہ کرتے ہوئے ان کو کبھی بھی اعتماد میں لیا جاتا ہے؟ خواجہ آصف پاکستان کا وہ وزیر دفاع ہے جو دفاع کے بارے میں پاکستان کی تاریخ میں شاید سب سے کم جانتے ہیں، یعنی ان کی توجہ اپنے کام کے علاوہ باقی تمام چیزوں پر ہے، اور خاص طور پہ ان کی توجہ رہتی ہے اس بات کے اوپر کہ لوگوں کو جھکتیں کیسے لگانی ہے۔ ادر بشوانی صاحب نے ایک ٹویٹ لکھا ہے اور یہ حسان نیازی کے حوالے سے فیکٹس ہیں۔ حسان نیازی صاحب کو 10 سال سزا دی گئی، حالانکہ ان کے والد صاحب نے بڑی کوشش کی، انہوں نے تعریف بھی کی اسٹیبلشمنٹ کی، انہوں نے آرمی چیف کی بہت تعریف کی، بہت سارے اور لوگوں کی بھی کی، تو انہیں یہ لگتا تھا کہ اس کی وجہ سے شاید ان کے بیٹے کو ریلیف ملے گا، لیکن ان کے بیٹے کو جو میکسیمم سزا آئی ہے وہ 10 سال آئی ہے۔ اب اس میں جو فیکٹس ہیں وہ یہ ہے کہ بیرسٹر حسان نیازی کا کیا جرم تھا؟ وہ رات 7-8 بجے کور کمانڈر ہاؤس پہنچا، جبکہ توڑ پھوڑ اور جلاؤ گھراؤ 4 بجے کے قریب ہوا۔ جب اس کے سامنے ISF کے 2 نوجوانوں کو ماتھے پر فائر مارے گئے تو اس نے جذباتی تقریر کی، جس میں کور کمانڈر کی کمر کا مذاق اڑایا۔ اس نے ایک وہ پیچھے لٹک رہی تھی، کسی نے لٹکائی ہوئی تھی ایک پینٹ، تو اس نے اس میں دیکھ کر بتایا کہ جی اس کا جو سائز ہے وہ 50 ہے، ایسے کچھ کیا تھا۔ کیا یہ اتنا بڑا جرم تھا کہ 10 سال سزا سنائی جاتی؟ اسی لیے سویلینز کے ملٹری ٹرائل کی آئین میں اجازت نہیں ہے۔ 2015 میں بھی صرف دہشت گردوں کے ملٹری ٹرائل کی اجازت دی گئی تھی،
और आर्मी एक्ट भी जासूसी की हद तक इस्तेमाल करने की इजाजत थी। ये ना दहशतगर्द है ना ही जासूस है, तो फिर मिलिट्री ट्रायल कैसे? ये सवाल अजहर मशवानी ने उठाया और ये जायज सवाल है। अब एक तरफ ये कहा जाता है कि जी आप जो है वो जिना हाउस में लोग क्यों दाखिल हो गए या कोर कमांडर हाउस में क्यों दाखिल हो गए। दूसरी तरफ इमरान खान साहब के जो वकला हैं फैसल चौधरी और नईम हैदर पंजूता, उन्होंने सवाल उठाया कि हमारे घरों में भी तो लोग दाखिल हो गए, इजाजत तो हमारे घरों में दाखिल होने की भी नहीं है, हमारी खवातीन की बेहुरमती की इजाजत नहीं है, हमारी इमलाक को नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं है। और यह मामला सन 2022 से चल रहा है, 9 मई 2023 में हुआ और 2022 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल कर दिया गया। मुबशर जैदी साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने एक बड़ा अच्छा नुक्ता उठाया। उन्होंने कहा जी वज़ीर आज़म हाउस और पार्लियामेंट तक पे तो हमला हुआ है, यूनिफॉर्म लोगों ने किया है, लेकिन आज तक उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। तो बात वही है जो मैंने पहले अर्ज की थी कि अगर एक आम पाकिस्तानी से कोई छोटा मोटा जुर्म भी हो जाए ना तो उसको फिक्स कर दिया जाता है। हम शूदर हैं, वो हमको कमीन है, और हम मालिक हैं इस मुल्क के भाई, हम टैक्स देते हैं, हमारे टैक्स से ये मुल्क चलता है, सबको तनख्वाहें मिलती हैं। हम इतने कमीन है कि हमसे गलती हो जाए तो हमें जनाब फिक्स कर दिया जाएगा। और दूसरी जानब यूनिफॉर्म पहन के एक आदमी जो है वो कभी मुल्क तोड़ देता है, दूसरा आता है वो आइन तोड़ देता है, तीसरा आता है वो आइन तोड़ देता है, चौथा आता है वो बंदे उठा लेता है, पांचवा आता है वो जबरी गुमशुदगियां कर देता है। यानी इधर कोई पूछगछ नहीं है, इधर कोई अदालत सवाल नहीं कर सकती। सारे सवाल जो हैं वो ये शूदरों से होंगे, सिविलियन से। यानी हम इतने बुरे लोग तो नहीं है, इतने घटिया लोग तो नहीं है, कीड़े मकोड़े तो नहीं है, हम भी इंसान हैं। यानी मुझे उठाकर तकरीबन 5 महीने गायब कर दिया, जानवरों से बदतक सलूक किया, उसके बाद मैं छूट कर आया। कोई जज पाकिस्तान में पूछने के लिए तैयार नहीं है। कादी फायद ईसा को मैं आवाजें दे देकर तंग आ गया कि बेशर्म आदमी मुझे बुला के पूछो भाई कि मेरे साथ क्या हुआ है। कोई पूछने के लिए तैयार नहीं है। पुलिस के पास जाते हैं मुकदमा करवाने के लिए, वो आईजी वहां पे टाउट बैठा हुआ है, उसके बंदे कहते हैं जनाब हमारे आईजी साहब का नाम निकाल दें, आप बात ही ना करें किसी एजेंसी के बारे में। तो ये है नाजरीन इस वक्त सूरत हाल। अब ये फौजी अदालतों में जो फैसला आया ना, इसके हवाले से एक शुनीद ये भी है कि ये दबाव में आया। इसमें कुछ लोगों को उम्र कैद और फांसी वांसी की सजाएं सुनाने की कोशिश की जानी थी, लेकिन क्योंकि यूरोपीय यूनियन का, अमेरिका का, बरतानिया का, अक़वाम मुत्तहिदा का बहुत ज़्यादा दबाव आया, तो वो दबाव उठाया नहीं जा सका और फौरी तौर पे 60 आदमियों को एकदम सजा सुना दी गई और अब फैसले जारी नहीं किए जा रहे। ये जब फैसले बाहर आएंगे ना, जब फैक्ट्स और फैसले बाहर आएंगे तो उसमें आपको लिखना पड़ेगा ना कि प्रोसिक्यूशन ने क्या कहा, जो वकील सफाई है उसने क्या कहा, जो वकील था मुजरिम का वो क्या कह रहा था, मुजरिम का अपना स्टेटमेंट क्या था, किन हालात में ये ट्रायल हुआ, अदालत किस तरह इस नतीजे पर पहुंची, कौन से शवाहिद देखे गए। जब ये सारी चीजें इकट्ठी होंगी तो आप इन केसेस की दुर्गत बनते हुए देखिएगा। नाज़रीन, पारा चनार की सूरत हाल के हवाले से हामिद रजा काज़मी साहब ने एक स्टेटमेंट दिया है, मैं चाहता हूं उस स्टेटमेंट में आपको बताऊं। इसमें पाकिस्तान भर में एहतजाज चल रहा है और धरने दिए हुए हैं मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन की कॉल के ऊपर, और पारा चनार में शदीद सर्दी के बावजूद बहुत बड़ी तादाद में लोग धरना देकर बैठे हुए हैं कि रास्ते खोलो। रास्ते खुल जाए तो पाकिस्तानी बहुत सारा सामान भिजवा देंगे, हुकूमत की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। पाकिस्तानी इस बात को समझते हैं और जानते हैं कि अपने लोगों की मदद कैसे करनी है। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।